الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. اسلامی دینی بھائیوں، محترم اساتذہ اکرام، عزیز طلبہ اور ملت کی ماں اور بہنوں، پچھلے جمعے میں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والتسلیم کے تعلق سے کچھ ان کے فضائل اور ان کے مناقب کا تذکرہ کیا گیا تھا، اور آخری بات جو آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ابراہیم علیہ السلام کو یہ شرف حاصل ہے کہ ان کو ابو الانبیاء کا خطاب دیا گیا ہے۔ جتنے بھی نبی اور رسول دنیا میں آئے ہیں، سب کا باپ ابراہیم علیہ السلام کو قرار دیا گیا ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو بتلایا گیا تھا کہ آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آخری امت مسلمہ کو یہ تلقین کی گئی ہے، یہ تاکید کی گئی ہے قرآن میں کہ ہم سب ابراہیم علیہ السلام کی ملت کی پیروی کرتے رہیں، جب تک یہ دنیا قائم و دائم ہے آپ کی ملت پر چلتے رہیں۔ اللہ رب العزت نے یوں تو 25 نبیوں اور رسولوں کا تذکرہ قرآن میں کیا ہے، لیکن کسی نبی کے تعلق سے یہ بات نہیں فرمائی گئی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امت کے لوگ فلاں نبی کی ملت پر چلے۔ یہ بات صرف ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے کہی گئی ہے کہ ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو فالو کرنا ہے اور اس پر چلنا ہے اور اس پر عمل کرنا ہے۔ یہ شرف بھی ابراہیم علیہ السلام کو حاصل ہے۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اس امت کے درمیان اور ابراہیم علیہ السلام کے درمیان ایک خاص رشتہ ہے، ایک خاص تعلق ہے، جس کی وجہ سے اتنی تاکید کی گئی۔ اور جب میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ارشادات حضرت ابراہیم کے تعلق سے ذکر کروں گا تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس امت کے نبی کے درمیان اور اس امت کے درمیان اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے درمیان کتنا گہرا تعلق ہے۔ تو بہرحال اللہ رب العزت نے ملت ابراہیمی پر چلنے کی ہمیں اور آپ کو تاکید فرمائی۔ آئیے قرآن کی کچھ اور آیتیں دیکھتے ہیں جن میں ابراہیم علیہ السلام کے فضائل اور آپ کے مناقب بیان کیے گئے۔ میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے یہ آیت سورہ نحل کی ہے، آیت نمبر 22 ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، اِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ أُمَّةً، ابراہیم علیہ السلام صرف ایک فرد نہیں تھے، ایک ذات نہیں تھے. قرآن نے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام میں ایک امت تھے. امت ہونے کا کیا مطلب ہے؟ آئیے اس سلسلے میں مفسرین لکھتے ہیں امت کا ایک معنی یہاں یہ کیا گیا ہے الامام الذی یقتدی بہ. امت اس امام کو کہتے ہیں جس کی اقتدا کی جائے، جس کی پیروی کی جائے. اسی لیے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں، کہتے ہیں امت کا معنی یہاں ہے اے معلم الخیر. ابراہیم علیہ السلام ہر خیر، ہر بھلائی کے معلم تھے، سکھانے والے تھے. اور ابراہیم علیہ السلام نے اپنی زندگی سے قیامت تک آنے والوں کو توحید کا جو درس دیا ہے، جو سبق دیا ہے، وہ شاید ایسی مثال اور ایسی نظیر کوئی اور دوسرا شخص پیش نہیں کر سکتا ہے. اس لیے ان کو معلم خیر کہا گیا. اور عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں کہ امت کا مطلب ہے الذی یعلم الناس دینہم، وہ شخص جو لوگوں کو ان کا دین سکھائے. ابراہیم علیہ السلام نے دین توحید لوگوں کو سکھایا، جبکہ روئے زمین پر صرف 2-3 ہی لوگ مسلمان تھے اور ان کی قوم کے لوگ بتوں کی عبادت کرتے تھے، ستاروں کی پرستش کرتے تھے. کوئی تیسرا یا چوتھا مسلمان موجود نہیں تھا. اس کے باوجود ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو دین سکھایا جو اللہ رب العزت نے ان کو دے کر بھیجا تھا. اور ایک دوسرا قول ہے، یہ سارے معنی ملتے جلتے ہیں. ایک دوسرا قول ہے، مجاہد ابن جبر کہتے ہیں کہ یہاں امت سے مراد امت ہی ہے، امت ہی ہے. اس دنیا میں بہت ساری امتیں آئی ہیں، ان کے بے شمار افراد ہوتے ہیں. کچھ چھوٹی امتیں رہی ہیں، کچھ بڑی امتیں رہی ہیں. نبیوں پر ایمان لانے والے کہا کہ ابراہیم علیہ السلام اپنی ذات میں ایک پوری امت تھے، امت کے برابر تھے. آپ سوچئے ہمارے درمیان اگر کوئی بڑی ہستی ہوتی ہے، بڑی شخصیت ہوتی ہے جو بہت ساری خوبیوں کمالات کی حامل ہوتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں کہ وہ شخص اپنی ذات میں ایک انجمن تھا. انجمن کہتے ہیں لوگوں کی ایک چھوٹی سی جماعت کو. جب ایک شخص کے اندر بہت ساری خوبیاں اکٹھی ہو جائیں، اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ اپنی ذات میں ایک انجمن تھا. سارے لوگوں کی خوبیاں اس کے اندر موجود تھیں. ابراہیم علیہ السلام کو کہا گیا ہے کہ آپ امت تھے. ایک امت میں جتنی بھی اچھی خصلتیں ہو سکتی ہیں، وہ ساری کی ساری خصلتیں ابراہیم علیہ السلام کی ذات میں موجود تھیں. آپ ان ساری خوبیوں کے جامع تھے. جتنی بھی خوبیاں ہو سکتی ہیں ایک امت کے افراد کے اندر، وہ ساری خوبیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اندر موجود تھیں. تو ابراہیم علیہ السلام صرف ایک ہستی، ایک شخصیت نہیں تھے. ابراہیم علیہ السلام ایک امت ہی تھے. اور اس کے بعد ان کی صفت بیان کی گئی ہے قانتا للہ. قنوت کا معنی ہوتا ہے اللہ رب العزت کے سامنے خشوع اور خضوع کے ساتھ کھڑا ہونا. ابراہیم علیہ السلام اللہ کے سامنے تواضع خاکساری کرنے والے تھے. اور ایک معنی بیان کیا گیا ہے قانت کا مطیعا للہ، اللہ رب العزت کے مطیع و فرما بردار بندے تھے. اور اسی میں ایک اور معنی شامل کیا گیا ہے قائما بما امر به، جس چیز کا بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا تھا اس کو وہ انجام دینے والے تھے، اس پر عمل کرنے والے تھے. تو یہ صفت بھی ابراہیم علیہ السلام کے اندر تھی. اور اگلی صفت بیان کی گئی ہے حنیفا ولم یکن من المشرکین. ابراہیم علیہ السلام کی ایک یہ صفت حنیف ہونا بار بار ذکر کی گئی. حنیف کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ ذات، وہ ہستی جو تمام چیزوں سے کٹ کر صرف اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرے، اس کی طرف مائل ہو جائے، کسی اور کی طرف مائل نہ ہو. اس کو حنیف کہا جاتا ہے. تو ایسے مسلمان تھے جو ہر حال میں اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرنے والے تھے. کسی نے معنی بیان کیا ہے موحدا لہ مخلصا لہ العبادۃ، موحد تھے، اللہ کی توحید پر عمل کرنے والے تھے، اللہ کی عبادت میں اخلاص تھا ان کے یہاں، اور مشرک لوگوں میں سے نہیں تھے. اس کی نفی کی گئی اس لیے کہ مشرکین مکہ بار بار یہ کہتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پر چلنے والے ہیں، اور دین ابراہیمی میں یہ بتوں کی عبادت بھی شامل ہے. اللہ رب العزت نے کہا کہ ہرگز ایسا نہیں ہے، ابراہیم علیہ السلام بت پرست نہیں تھے. اور آئیے اللہ تعالیٰ نے کہا شاکرن لانہ، میں ہی ابراہیم علیہ السلام اللہ نے جن نعمتوں سے ان کو نوازا تھا ان ساری نعمتوں پر شکر گزاری کرنے والے تھے. اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے تھے، اور یہ شکر گزاری بندوں کو کہاں لے جاتی ہے؟ اللہ رب العزت ایسے بندوں کو اپنے خاص انعام سے، اپنی نعمتوں سے نوازتا ہے. جب ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکریہ ادا کرتے ہیں تو اللہ رب العزت مزید ہمیں نعمتوں سے نوازتا ہے. یہ اس کا نتیجہ ہوتا ہے، اور وہی ہوا ہے آگے جس کا ذکر آ رہا ہے. اس شکر گزاری کے نتیجے میں کہا اجتباہ وہداہ الی صراط مستقیم، اس لیے اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو اپنے پیغام کے لیے ان کو منتخب فرما لیا کہ آپ کو ہم دین توحید کا پیغام دے کر بھیجیں گے، نبی بنائیں گے، رسول بنائیں گے. وہداہ الی صراط مستقیم، اور ان کو صراط مستقیم کی جانب ان کی رہنمائی فرمائی. تو جو بندے اللہ کے شکر گزار ہوتے ہیں اللہ رب العزت ان کو مزید انعام احسان سے نوازتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسے لوگ گمراہ نہیں ہوتے، اللہ رب العزت کی توفیق ان کے شامل حال رہتی ہے. اللہ تعالیٰ انہیں صراط مستقیم پر قائم و دائم رکھتا ہے، لیکن شرط یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی شکر گزاری کریں. اس لیے اگر ہم دنیا میں گمراہی سے بچنا چاہتے ہیں، اور ادھر ادھر کے راستوں سے بچنا چاہتے ہیں، برے انجام سے بچنا چاہتے ہیں، تو اللہ نے ہمیں جن نعمتوں سے نوازا ہے اس کی شکر گزاری کریں. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو دنیا میں نیکی عطا فرمائی تھی. یہ کیا نیکی تھی؟ مفسرین لکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے دنیا میں نیکی عطا فرمائی، ذکر خیر. ان کا دنیا جب تک قائم ہے ان کا ذکر خیر باقی رہے گا. لوگ ابراہیم علیہ السلام کو اچھے نام سے یاد کرتے رہیں گے، یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. لوگ دنیا میں آتے ہیں چلے جاتے ہیں، لیکن اپنے پیچھے یا تو شریف اور نیک ہوتے ہیں ذکر خیر چھوڑ کر جاتے ہیں. آنے والی نسلیں ان کو یاد کرتی ہیں کہ یہ شریف لوگ تھے، یا دنیا میں لوگ آتے ہیں اپنا برا ذکر چھوڑ کر جاتے ہیں. لوگ لعنت کرتے ہیں، ملامت کرتے ہیں کہ فلاں ظالم تھا، فلاں سفاک تھا، فلاں ایسا تھا، فلاں ایسا تھا، اس نے انسانیت کے ساتھ ایسا کیا اور ویسا کیا ہے. یہ ساری چیزیں ہوتی رہتی ہیں. لیکن ابراہیم علیہ السلام کے سلسلے میں کہا کہ ہم نے ان کا ذکر خیر باقی رکھا ہے، قیامت تک ان کا ذکر ہوتا رہے گا. اور کیا کہا اس کے بعد؟ ارشاد فرمایا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو نیک لوگوں میں شمار کیا ہے، نیک لوگوں کے زمرے میں ان کو رکھا جائے گا. یہ صفات تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی. اور آئیے اللہ رب العزت نے اس نبی اور پیغمبر کو کن الفاظ میں یاد کیا ہے. میرے سامنے ایک اور آیت ہے، اور یہ آیت سورہ بقرہ کی مشہور آیت ہے. اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ اتمهن قال انی جاعلک للناس اماما قال ومن ذریتی قال لا ینال عہد الظالمین. یہ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ آپ یاد کیجئے اس وقت کو جس وقت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے آزمایا، امتحان لیا ابراہیم علیہ السلام کا، بکلمات، چند کلمات کے ذریعے سے ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش ہوئی۔ اللہ رب العزت کی جانب سے کچھ احکام آئے، کچھ اوامر آئے، کچھ ایسی باتیں آئیں عام حالات میں لوگ اس امتحان میں کامیاب نہیں ہو سکتے، اور یہ سب کے بس کی بات نہیں۔ ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا کہ نعرے نمرود میں کود جاؤ، نعرے نمرود میں کود گئے، چھلانگ لگا دی آگ میں۔ کیا ہمارے اندر وہ ایمانی جذبہ اور جوش ہے؟ اگر ہم سے کہا جائے اور ہمارے سامنے اگر ایسے حالات آ جائے، کیا ہمارے اندر ایسا ایمان ہے کہ ہم آگ میں چھلانگ لگا سکتے ہیں، دریا میں چھلانگ لگا سکتے ہیں، اپنی جان قربان کر سکتے ہیں؟ ایمان ہے نہیں ہے تو ہونا چاہیے، اور ایسا ایمان پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ کے ہر حکم کے آگے ہم سر تسلیم خم کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ ابراہیم علیہ السلام سے کہا گیا آگ میں کود جاؤ، آگ میں کود گئے، یہ نہیں سوچا کہ ہم رہیں گے یا نہیں رہیں گے۔ اور کیا کہا گیا؟ کہا گیا وطن چھوڑ دو، ہجرت کر جاؤ، تو ہجرت کر گئے، وطن چھوڑ دیا، خاندان چھوڑ دیا، قبیلہ چھوڑ دیا، رشتہ دار چھوڑ دیے، اور حکم آیا کہ آپ کا جو اکلوتا بیٹا ہے اللہ کی راہ میں قربان کر دو۔ اس بیٹے کو قربان کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوئے۔ یہ ہے ایمان، ابراہیم علیہ السلام کا ایمان ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا تھا، لیکن یاد رہے ہر آزمائش میں ابراہیم علیہ السلام پورے اترے، اس لیے یہاں اس کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ کیا کہا اللہ تعالیٰ نے؟ کہا اتممہن، ابراہیم علیہ السلام نے ہر آزمائش کو پورا کیا ہے، اس میں کبھی آناکانی نہیں کی۔ اور اسی کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ قال انی جاعلک للناس اماما، آپ میرے امتحان میں آزمائش میں کامیاب ہوئے ہیں، اس لیے آپ کو کیا کیا جاتا ہے؟ آپ کو منصب امامت پر فائز کیا جاتا ہے۔ یہ منصب امامت اتنی آسانی سے نہیں ملتا ہے۔ کہا میں تمہیں لوگوں کا امام بنانے جا رہا ہوں، لوگ تمہاری اقتدا کریں گے، پیروی کریں گے۔ اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ اللہ رب العزت میری ذات پر، میرے اوپر اتنا مہربان ہے، تو کچھ اپنی اولاد کے لیے بھی میں اللہ رب العزت سے طلب کر لوں۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي، اللہ تعالیٰ تم مجھے امامت عطا کر رہا ہے تو میری اولاد کو بھی عطا کرنا، یہ منصب ہدایت، جو لوگوں کی ہدایت کرتے ہیں۔ لیکن اللہ رب العزت نے کہا کہ لا ینال عہدی الظالمین، کہ یہ منصب امامت یہ ظالموں کو عطا نہیں ہوگا، جو ظالم ہوں گے اور خاص طور سے جو مشرک ہوں گے، شرک میں مبتلا ہوں گے، آپ کی اولاد ہی میں سے کیوں نہ صحیح، لیکن اس کا فائدہ ان کو نہیں ملے گا۔ جو موحد ہوں گے، مخلص ہوں گے، اللہ کی عبادت میں مخلص ہوں گے، ان کو ہم یہ منصب عطا کریں گے، لیکن اگر کوئی مشرک ہوگا، ظالم ہوگا، تو اس کو یہ منصب عطا نہیں کیا جائے گا۔ اللہ رب العزت نے یہ فیصلہ سنا دیا۔ آئیے ایک اور آیت میرے سامنے ہے ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے، یہ سورہ مریم کی آیت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص طور سے کہا گیا وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا۔ اللہ کے رسول سے کہا جا رہا ہے کہ کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا قصہ بیان کیجئے، آپ اپنی امت کے لوگوں کو ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ سنائیے، تاکہ لوگ ان کے حادثات سے عبرت اور نصیحت حاصل کریں۔ اور ابراہیم علیہ السلام کون تھے؟ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا، ابراہیم علیہ السلام صدیق تھے۔ صدیق کسے کہتے ہیں؟ صدیق علماء نے لکھا یا تو وہ شخص ہے جو بہت زیادہ سچ بولتا ہو، جس کے قول اور جس کے فعل میں، جس کی کتنی اور جس کی کرنی میں کوئی تضاد نہ ہو، سچ بولتا ہو، اس کو صدیق کہا جاتا ہے، یا صدیق کہا جاتا ہے کثیر التصدیق، جو ہر بات میں اللہ رب العزت کی تصدیق کرتا ہو کہ اللہ رب العزت یہ تیری بات صحیح ہے. اور یہ دونوں چیزیں حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اندر موجود تھیں. کتنے سچے تھے، کتنے راست باز تھے ابراہیم علیہ السلام. انہوں نے اس سلسلے میں دین توحید کی تبلیغ میں کسی کی رعایت نہیں کی. ہمارے زمانے میں تو لوگ اپنے باپ سے، اپنے والد سے کوئی اچھی بات شیئر نہیں کرنا چاہتے، اس لیے کہ وہ ان کے والد ہیں، حق بات نہیں کہنا چاہتے، شرماتے ہیں. آج ہم سچی بات کہنے میں شرماتے ہیں ہم کو. لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ سے کہا کہ جن بتوں کی عبادت کرتے ہو یہ تمہارے کام آنے والے نہیں. یہ سچی بات ہے، یہ حقیقت ہے اور یہ صحیح بات تھی. لیکن شاید ہم اس سچائی پر کھڑے نہیں اترتے ہیں. ہم بہت ساری سچی باتیں، صحیح باتیں کیا کرتے ہیں، لحاظ کر کے چھوڑ دیتے ہیں کہ اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے. تو ابراہیم علیہ السلام صدیق تھے، اور نبوت کے بعد یہ سب سے اونچا درجہ ہے. ہر نبی کو یہ مقام حاصل ہوتا ہے، وہ صدیق ہوتا ہے. بلکہ نبوت کی بنیاد جن چیزوں پر ہے ان میں سے ایک بنیاد یہ سچا ہونا بھی. نبی سچا ہوتا ہے، جھوٹا نہیں ہوتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کا اعلان کرنے سے پہلے آپ کی قوم کے لوگ کیا کہتے تھے؟ الصادق الامین کہتے تھے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ نہیں بولتے ہیں اور امانت میں کسی کی خیانت نہیں کرتے ہیں. آپ کے دشمن تھے آپ کے خاندان کے لوگ، لیکن اس بات کو وہ بھی تسلیم کرتے تھے کہ آپ جھوٹ نہیں بول سکتے، آپ خیانت نہیں کر سکتے، اس لیے صادق اور امین کے نام سے آپ مشہور ہیں. تو نبی، ہر نبی صدیق ہوتا ہے، لیکن ہر صدیق شخص نبی نہیں ہوتا ہے. صدیق ہونے کا شرف اللہ رب العزت نے حضرت مریم کو عطا کیا ہے، ان کو صدیقہ کہا گیا ہے، اور یہ لقب ابو بکر صدیق کو عطا کیا گیا ہے، اور کسی شخص کو اس امت میں عطا نہیں کیا گیا ہے. اس لیے کہ ابو بکر اللہ کے رسول جو بات بھی کہتے تھے اس میں ان کی تصدیق کرتے تھے، کبھی جھٹلایا نہیں. اللہ کے رسول نے جو فرما دیا وہی سچ ہے، چاہے ہماری عقل میں آئے یا نہ آئے. اس حد تک ابو بکر صدیق کا ایمان تھا. کسی اور شخص کا ایمان اس درجے میں ابو بکر کے ایمان تک نہیں پہنچ سکا، اس لیے ان کو صدیق کہا گیا. تو ابراہیم علیہ السلام کی صفت بیان کی گئی ہے، صدیق تھے آپ اور نبی تھے. اس لیے ہمارے اندر بھی صدیقیت کی صفات آنی چاہیے، ہونی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے اس درجے تک پہنچنے کی. اور ابراہیم علیہ السلام کی اور بھی صفات اللہ رب العزت نے ذکر فرمائی ہے. انہی میں سے ایک آیت ہے سورہ نجم کی آیت. اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى، وہ ابراہیم جو وفادار تھا، جس نے اللہ رب العزت کے ہر حکم کو کر کے دکھایا. اللہ رب العزت کے حکم سے کبھی بغاوت نہیں کی، سرکشی نہیں کی. یہ خطاب کس نے دیا؟ ابراہیم علیہ السلام کو، وفاداری کا. یہ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو خطاب دیا ہے. آپ وفادار تھے، ساری چیزوں کو پورا کرنے والے تھے. مفسرین کہتے ہیں اے فی جمیع ما امر به ربہ من خصال الایمان و شعبہ، ایمان کی جتنی بھی خصلتیں ہو سکتی ہیں، جتنی بھی صورتیں ہو سکتی ہیں، ایمان سے متعلق جو بھی چیزیں ہو سکتی ہیں، ابراہیم علیہ السلام کو جب بھی حکم دیا گیا کبھی نہ نہیں کی، بلکہ ہاں کی ہے، اور ہر حال میں مشکل سے مشکل حکم الہی کو پورا کر کے دکھایا ہے. یہ ابراہیم علیہ السلام کی صفت ہے، وفادار ہونا. لیکن سوال یہ ہے کہ آج ہم بھی وفادار ہیں؟ اللہ رب العزت نے بہت ساری چیزوں کا ہمیں حکم دیا ہوا ہے، کیا ہم بھی اللہ رب العزت کے حکم کے وفادار ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہوا ہے، کیا اللہ کے رسول کا حکم ہم نبھاتے ہیں؟ اس کے وفادار ہیں ہم؟ اللہ رب العزت نے تو حکم دیا گیا ہے کہ 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز ہر مسلمان پر فرض ہے، ضروری ہے، لازم ہے. کتنے مسلمان ہیں جو اللہ کے اس حکم کے وفادار ہیں؟ چند لوگ مسجد میں نظر آتے ہیں، صرف جمعہ کے دن لوگوں کی اکثریت نظر آتی ہے مسجدوں کے اندر، بلکہ آج کل تو ماحول ایسا ہے کہ جمعہ میں بھی بہت سارے مسلمان حاضر نہیں ہوتے۔ تو یہ تو ہماری وفاداری کا عالم ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، اللہ کے وفادار رہو گے تو تمہیں عزت ملے گی، مقام ملے گا، امامت ملے گی، تمہارا ذکر خیر قیامت تک باقی رہے گا اگر تم اللہ تعالیٰ کے وفادار رہو گے تب۔ لیکن اگر اللہ تعالیٰ کے وفادار نہیں ہوگے تو پھر اللہ رب العزت تمہیں دنیا میں رسوا اور ذلیل کرے گا۔ اور آئیے ابراہیم علیہ السلام کو کیا مقام عطا کیا گیا ہے۔ اللہ رب العزت کا ارشاد ہے وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا تھا۔ خلیل کسے کہتے؟ خلیل اگر میں اردو زبان میں کہہ سکوں، ایک انسان کے بہت سارے ملنے والے ہوتے ہیں، دوست ہوتے ہیں، احباب ہوتے ہیں، لیکن ان میں جو جگری دوست ہوتا ہے، جو سب سے قریبی ہوتا ہے، وہ صرف ایک ہوتا ہے، اس کو خلیل کہا جاتا ہے۔ یہ محبت کا آخری درجہ ہے، یا کہیں محبت کی یہ سپرلیٹو ڈگری ہے۔ ابن قیم نے اپنی کتاب کے اندر محبت کے 10 درجات 10 مرتبے ذکر کیے۔ یہ محبت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے۔ اور آئیے میں آپ کے سامنے کچھ اقوال ذکر کر دوں کہ خلیل کسے کہتے ہیں۔ خلیل کا معنی بیان کیا گیا ہے هو المحب الذی لا خلل فی محبتہ، وہ محبت کرنے والا جس کی محبت میں کوئی خلل نہ ہو، کوئی کمی نہ ہو، دل و جان سے آپ کسی سے بھرپور محبت کریں، تو یہ اس وقت خلیل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ اور کچھ لوگوں نے کہا کہ الخلۃ تتضمن کمال المحبہ و نہایتہ، یہ خلت کیا ہے؟ کامل محبت کو شامل ہے۔ محبت کا آخری درجہ جب کوئی حاصل کر لے تب اس کو یہ ٹائٹل دیا جاتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو یہ ٹائٹل دیا گیا ہے خلیل کا، جس کے دل میں اللہ کی محبت کے علاوہ ہو، کسی محبت کو جگہ نہ ہو۔ یہ مقام، یہ درجہ ابراہیم علیہ السلام کو حاصل ہوا ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام کے بعد دوسری ہستی، دوسری شخصیت جسے اللہ کا خلیل ہونے کا شرف حاصل ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہمارے نبی ہیں۔ دنیا میں 2 ہی خلیل ہوئے ہیں، یا تو ابراہیم علیہ السلام ہے یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تیسری کوئی ہستی نہیں ہے جس کو اللہ رب العزت نے خلیل کہا ہو یا اپنا خلیل بنایا ہو۔ یہاں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ اللہ نے ابراہیم کو خلیل بنایا ہے۔ اور آئیے میں ذکر کر دوں اللہ کے رسول کی حدیث بھی۔ مشہور صحابی ہے جندب ابن عبداللہ، کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول کو فرماتے ہوئے سنا ہے، اور یہ آپ نے کب فرمایا تھا؟ قبل ان یموت بخمس، اپنی وفات سے 5 رات پہلے اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا تھا، اور آپ نے خطبہ دیا تھا، خطبے میں یہ بات کہی تھی۔ کیا ہے؟ انی ابرأ الی اللہ ان یکون لی منکم خلیل، میں اللہ کے سامنے برات کا اعلان کرتا ہوں کہ تم میں سے میرا کوئی خلیل ہو، میری امت میں سے میرا کوئی خلیل نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے خلیل؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا خلیل کون ہے؟ اللہ رب العزت خلیل ہے۔ دل میں ایک ہی شخصیت کے لیے جگہ ہوتی ہے، خلیل وہی ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ سن لو، میری امت میں سے تم میں سے میرا کوئی خلیل نہیں ہے۔ کیوں نہیں ہے؟ کیا وجہ ہے؟ کہا وَإِنَّ اللَّهَ قَدِ اتَّخَذَنِي خَلِيلًا، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے مجھے اپنا خلیل بنا لیا ہے۔ کَمَا اتَّخَذَ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا، جس طریقے سے اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا تھا، مجھے بھی خلیل بنایا ہے۔ اور آپ نے فرمایا وَلَوْ كُنْتُ مُتَّخِذًا خَلِيلًا لَاتَّخَذْتُ أَبَا بَكْرٍ خَلِيلًا، اگر اپنی امت میں سے میں کسی کو خلیل بناتا، اپنا کوئی جگری دوست میں بناتا تو میں ابو بکر صدیق کو بنا سکتا تھا، لیکن چونکہ اللہ رب العزت نے مجھے اپنا خلیل بنا لیا ہے اس لیے میری امت میں سے کوئی خلیل نہیں ہے۔ محبت کا یہ آخری درجہ اللہ رب العزت نے صرف دو نبیوں کو عطا فرمایا ہے، وہ ابراہیم علیہ السلام ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ ہے، جس طریقے سے ابراہیم خلیل اللہ ہے، موسیٰ کلیم اللہ ہے، عیسیٰ روح اللہ ہے، اللہ نے اسپیشل طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حبیب اللہ بنایا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا سب سے اونچا مرتبہ نہیں ہے۔ یہ صحیح ہے کہ اللہ کے رسول اللہ کے محبوب ہیں، حبیب ہیں، لیکن یہ سب سے اونچا درجہ نہیں ہے محبت کا۔ سب سے اونچا درجہ محبت کا کیا ہے؟ خلیل ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ مسلمانوں کو سمجھنا چاہیے، ایک حدیث بھی ہے، ایک حدیث اس سلسلے میں ذکر کی جاتی ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا انا حبیب اللہ ولا فخر، لیکن یہ حدیث صحیح نہیں ہے، لیکن پھر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم محبوب ہیں، حبیب ہیں اللہ کے، لیکن سب سے اونچا درجہ جو آپ کا ہے وہ آپ کا خلیل اللہ کا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آپ اللہ تعالیٰ کے آپ خلیل ہیں، اللہ کے رسول، یہ آپ کا سب سے اونچا درجہ ہے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنی بے پناہ والہانہ محبت کا اظہار کرنا ہوتا ہے، کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں۔ یہ بھی سمجھ لیجئے، عاشق کسے کہتے ہیں؟ عشق بھی محبت کا ایک درجہ ہے، اور یہ کون سا درجہ ہے؟ یاد رہے لفظ عشق کو اللہ رب العزت نے قرآن میں جگہ نہیں دی ہے، لفظ عشق قرآن میں کہیں نہیں آیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے بھی یہ لفظ صادر نہیں ہوا ہے۔ صحیح حدیثوں کا جتنا ذخیرہ ہے آپ ڈھونڈ لیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لفظ عشق استعمال نہیں فرمایا ہے۔ تو جب یہ لفظ قرآن میں نہیں ہے، حدیث میں نہیں ہے، کہاں ملتا ہے؟ یہ صوفیاء کرام کی بعض کتابوں میں نظر آتا ہے، جو اللہ تعالیٰ سے اپنے حقیقی اور سچے عشق کا دعویٰ کرتے ہیں، لیکن یاد رہے محبت کا یہ درجہ قابل مذمت ہے، یہ قابل تعریف نہیں۔ اس لیے ہمارے جتنے بھی محترم رشتے ہیں ان کو ہم یہ نہیں کہتے میں اپنی ماں سے عشق کرتا ہوں، اپنی بہن سے عشق کرتا ہوں، اپنی بیٹی سے عشق کرتا ہوں۔ کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ ہم اپنی ماں سے بے پناہ محبت کرتے ہیں، بہن سے محبت کرتے ہیں، بیٹی سے محبت کرتے ہیں، باپ سے محبت کرتے ہیں۔ آپ ایسے شخص کو کیا کہیے گا جو کہے کہ میں اپنے باپ سے عشق کرتا ہوں؟ کیا سمجھیں گے آپ اس سے؟ علماء نے لکھا ہے عشق ایسی محبت کو کہتے ہیں جس میں شہوت شامل ہوتی ہے، اور جس محبت میں شہوت شامل ہو جائے وہ محبت قابل مذمت ہوتی ہے، قابل تعریف نہیں ہوا کرتی ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ بات کہی جائے یا اور کسی کے تعلق سے یہ بات کہی جائے کہ میں فلاں کا عاشق ہوں، تو یہ چیز قابل تعریف نہیں ہے بلکہ قابل مذمت ہے۔ یہ محبت کا وہ درجہ ہے جس کو شریعت نے نہ تو قرآن میں جگہ دی ہے اور نہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں اس کو جگہ دی ہے۔ اس لیے اس فرق کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العزت نے ابراہیم علیہ السلام کو جو مقام عطا کیا تھا وہ خلیل ہونے کا تھا۔ اور آئیے اس کا گہرائی کے ساتھ، اگر میں کسی عربی شاعر کا ایک شعر ہے اس سے بات سمجھ میں آئے گی آپ کی۔ شاعر کہتا ہے، اپنے محبوب کو خطاب کرتا ہے، قد تخللت مسلک الروح منی وبذا سمع الخلیل خلیلا۔ شاعر کہتا ہے اپنے محبوب سے، تو میری روح کے راستوں میں داخل ہو گئے۔ آپ کے جسم میں روح دوڑتی ہے، آپ کے جسم میں خون دوڑتا ہے، آپ کے جسم کی رگوں میں جو خون دوڑتا ہے، اور یہ خون کہاں تک پہنچتا ہے؟ دل کی رگوں تک پہنچتا ہے. اگر کسی کی محبت اس حد تک آپ کے خون میں دوڑنے لگ جائے اور آپ کی رگوں کے ذریعے سے دل کی رگوں تک پہنچ جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ خلت کہا جاتا ہے، اور یہ محبت کا آخری درجہ ہے. اور کہتا ہے وَبِذَا سُمِّيَ الْخَلِيلُ خَلِيلًا، اور اسی وجہ سے خلیل کو خلیل کہا جاتا ہے. دنیا میں اگر آپ کا کوئی خلیل ہو تو صرف ایک ہی ہو سکتا ہے، 2، 3، 4، 5 یہ نہیں ہو سکتے. تو اللہ رب العزت نے 2 نبیوں کو یہ شرف عطا فرمایا ہے، ایک تو ابراہیم علیہ السلام کو اپنا خلیل بنایا ہے، اور دوسرے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا خلیل بنایا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اپنے دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ابراہیم علیہ السلام جن کی زندگی کے واقعات ہم ذکر کر رہے ہیں، ان کی زندگی سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جس طریقے سے ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے سامنے وفاداری کا ثبوت دیا ہے، مشکل سے مشکل حکم پر عمل کر کے اللہ تعالی ہمیں بھی اپنی شریعت، اپنے دین، اپنے نبی کا وفادار بنا دے کہ جو بھی حکم آ جائے شریعت کا، ہم ماننے کے لیے فوراً تیار ہو جائے، اس کو پورا کرنے کے لیے تیار ہو جائے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.